السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام ہیرا. آپ کا نام؟ اویس. کیا کرتے ہو آپ؟ میں جاب کر رہا ہوں. ویری نائس. اور آپ کیا کرتی ہیں؟ میں اسٹڈی کرتی ہوں. کیا ریلیشن ہے آپ کا؟ میرا سسٹر ہے. میری سسٹر ہیں آپ کی. چلیں جی. عیدی کیا لیتی ہو بھائی سے؟ بھائی سے 3000 عیدی لیتی. ارے واہ, ویری نائس. ہاں اچھا, عید کی شاپنگ کر لی؟ جی کر لی. کیا لیا؟ 3 سوٹ لیے ہیں اور 1 شوز لیے. واو. اور آپ نے؟ میں نے ابھی شاپنگ کرنی ہے انشاءاللہ. ابھی سیلری کا ویٹ کر رہا ہوں, جب سیلری ملے گی شاپنگ کر لیں گے. ویری نائس. چلو سوال کرتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. مجھے بتائیں, آم کو پھلوں کا بادشاہ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ آم میٹھا ہوتا ہے. میٹھے تو بہت سارے پھل ہوتے ہیں. گرمیوں کا جب پھل ہے یہ, کیونکہ پاکستان میں زیادہ شوق سے کھایا جاتا ہے. پاکستان کے سارے, پوری دنیا کا پھل ہے نا یہ, اس لیے پوچھ رہی ہوں. کوئی بات نہیں, کیا سنائیں گے؟ میں سانگ سناؤں گا, ہم تیرے بنا جی نہیں پاتے, تو ہی میرا درد بھی, تو ہی عاشقی, تم ہی ہو اب تم ہی ہو. شروع کچھ اور کیا تھا آپ نے اور ایک دم کچھ اور. یس ایسا ہی ہے. آپ کیا شیئر کریں؟ میں پکوڑوں کی, اگر پکوڑوں کو کرسپی کرنا ہو تو اس میں 2 چمچ دہی ڈال دے تو وہ زیادہ کرسپی ہو جائے گا. اچھا, واہ, کس نے بتایا یہ؟ یہ میری بھابھی نے بتایا. بھابھی نے بتایا, ان کی مسز نے؟ نہیں, بڑے بھائی. آپ میریڈ ہو؟ نہیں نہیں, میرا دوسرا بھائی ہے. اچھا, ویسے آپ میریڈ ہو؟ نہیں, میں انمیریڈ ہوں. اوکے, لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے.